کی تلاوت کا حق کیسے ادا کیا جائے؟ اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتا ہے، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں اور وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 121۔ جب امام جعفر صادق علیہ السلام سے اس آیت کے متعلق دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا، حق کے تلاوت تب عطا ہوتا ہے جب تلاوت کرنے والا جنت و دوزخ کے ذکر پر رک جائے اور اللہ سے جنت کا سوال کرے اور دوزخ سے پناہ طلب کرے۔ کتاب نور ثقلین جلد اول صفحہ نمبر 235۔